एपिसोड 46। मैं सो नहीं सका। आने वाले वक्त के तफक्कुरात मेरी सोचों पर हावी हो रहे थे। क्या मैं इस मुल्क से निकल सकूंगा और क्या मैं काजल से मिल सकूंगा? अब मुझ में मजीद इंतज़ार की ताब नहीं थी। काजल को अपने भाइयों और माँ की परवाह किए बगैर मुझसे शादी करना होगी। मैं उससे मजीद दूर नहीं रह सकता था। उसके लिए मैं ज़ोहरा बेगम की हर शर्त मानने को तैयार था। अगर वो जमशेद अली के गैर कानूनी कारोबार को अपने बेटों की मिल्कियत में देखना चाहती थी तो मैं उसके लिए भी तैयार था। मुझे वैसे भी हराम की उस कमाई से कोई दिलचस्पी नहीं थी। दूसरी फिक्र जॉन की थी। वो आसानी से हार मानने वाला शख्स नहीं था। बेशक मैंने उसकी बारूदी बेल्ट से निजात हासिल कर ली थी, मगर उबैद बिन सलाह और अहमद बरबरी की सूरत में उसके पास 2 ट्रम्प कार्ड्स थे। बेशक जॉन के सामने मैंने यही जाहिर किया था कि उनसे मुझे कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं है और उनकी मदद के लिए भी मैं जजीरे पर जाने को तैयार नहीं, मगर दरहकीकत मुझे उन दोनों से दिलचस्पी थी। उनका मिशन मेरा मिशन था। उस बदी के अड्डे की तबाही मेरा भी ख्वाब था और उन दोनों को वहाँ से सही सलामत निकालने के लिए मुझे दोबारा उस कैद खाने में जाना पड़ता तो मैं उससे कतई दरेक ना करता। नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वक्त गुजारी के लिए मैंने वहाँ रखे रैक पर मौजूद किताबें देखी। उनमें ज़्यादातर बॉटनी के बारे में थी, लिहाजा वो मुझे बोर ही लगी। मैंने किचन का रुख किया क्योंकि उस घर में सबसे सर्द मकाम वही था। किचन की अकबी बाग में खुलने वाली बड़ी सी खिड़की से मुसलसल ताज़ा हवा आ रही थी। मैंने कॉफ़ी के लिए चूल्हे पर पानी रखा। ऊपर कैबिनेट से मुझे नेस्कैफे का डब्बा मिल गया। कॉफ़ी तैयार करके मैंने खिड़की से बाहर देखा। वहाँ संतरे के दरख्त लगे थे जिनसे अच्छी खुशबू आ रही थी। मैं कॉफ़ी पी रहा था कि अचानक बाग की तरफ से किसी के बोलने की आवाज़ आई और इससे पहले कि मैं किचन से निकलकर बेडरूम तक जाता, कोई विंटर हाउस का बैरूनी दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया। अब मैं किचन से निकलता तो फौरी तौर पर उसकी नज़रों में आ जाता, इसलिए मैं किचन में ही रहा। एक मर्दाना आवाज़ आई, नीली तुम क्या चक्कर चला रही हो? तुम्हें ये सब चीज़ें किस लिए चाहिए? मैंने कहा ना, मुझे गरीब आदमी की मदद करना है। उसकी इज्जत नफ्स को मजरू होने से बचाने के लिए मैंने उससे वादा किया था कि मैं किसी को उसका नाम नहीं बताऊंगी। मुझे बेवकूफ़ मत बनाओ। अगर तुमने किसी की छुपकर मदद करना होती तो तुम उसके लिए सामान खरीद सकती थी, मुझसे ना कहती। सच सच बताओ चक्कर क्या है? सुबह मैंने तुम्हें यहाँ से जाते देखा था। तुम सर्दियों में यहाँ भी कभी कभी आती हो। इतनी सुबह यहाँ क्या कर रही थी फिर? कुछ भी कर रही थी। ये बताओ तुमने मुझे कपड़े देने हैं या नहीं? डियर नीली, जब तुमने कहा है तो मैं अपनी खाल भी उतार कर दे सकता हूँ, मगर तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो। मर्द, जो यकीनन हेनरी था, सर आह भर कर बोला। वो बातें करते बेडरूम में गए। तन्हाई पाकर शायद हेनरी ने बेतकल्लुफ होने की कोशिश की थी। नीली ने कहा, अपनी हद में रहो। कब तक? हम पहले खासी ताखिर कर चुके हैं। फादर जॉर्ज मुझसे कई बार पूछ चुके हैं कि मैं तुम्हें लेकर चर्च करवा रहा हूँ। जॉर्ज अपनी फीस बटोरने के लिए सबकी शादियां कराने पर तुला रहता है। उसका बस चले तो शादीशुदा लोगों को भी दोबारा शादी करने पर मजबूर कर दे। काश कि वो तुम्हें रजामंद कर सके। उसके बदले में उसे मुंह मांगी फीस दूंगा। हेनरी, वो एक मामला है। क्या मैं तुम पर एतमाद कर सकती हूँ? वर्नीला ने हिचकिचा कर कहा। उसने हेनरी को मेरे बारे में बताने का फैसला किया था। मेरा अंदाजा दुरुस्त निकला। वो हेनरी, मैंने यहाँ एक आदमी को छुपा रखा है। यानी मेरी छुट्टी। अलविदा प्यारी नीली, बको मत। वो बेचारा मजलूम है। मैं उसके बारे में तुम्हें बाद में बताऊंगी। अब किस मुसीबत ज़्यादा को ले आई? एक ज़माने में अंकल पॉल को भी मफरूर से अफवाम जमा करने का शौक था। अंकल के बारे में दुरुस्त अंदाज में बात किया करो। यह हमारा मिशन है। हर वो शख्स जो किसी के जुल्म का शिकार है, हम उसकी मदद ज़रूर करेंगे। ओके ओके, मुझे उस शख्स के बारे में बताओ। इससे पहले कि वर्नीला मेरे बारे में उसे बताती, मैं कमरे में दाखिल हुआ। वो दोनों उछल पड़े। वर्नीला बोली, तुम कब बाहर निकले? कुछ देर पहले। मिस्टर हेनरी, मैं यूसुफ अली खान हूँ। अपने कुछ दुश्मनों से बचते हुए गैर कानूनी तौर पर जनूबी अफ्रीका में दाखिल हुआ। यहाँ पर मुझे मिस वर्नीला ने पनाह दी। मैं हालात साजगार होते यहाँ से लौट जाऊँगा। हेनरी तकरीबन 26 बरस का पतले नकूश वाला पुरकशिश शख्स था। उसने नज़र की ऐनक लगा रखी थी और उसमें खासा बेजरर सा लग रहा था, लेकिन ना जाने क्यों मुझे महसूस हुआ कि वो तेज़ तरार शख्स है। उसने ऐनक के अक़ब से बगौर मेरा जायज़ा लिया। यूसुफ अली खान, नाम से तो तुम मुसलमान लग रहे हो। हाँ, पाकिस्तान का रहने वाला मुसलमान हूँ। एक बहरी जहाज़ से दुश्मनों ने मुझे अगवा कर लिया और अफ्रीका ले आए। उनसे बचते हुए मैं जनूबी अफ्रीका में दाखिल हो गया। तुम अस्पताल से गायब हुए थे। मकामी पुलिस तुम्हारी तलाश में है। बेहतर है तुम खुद को पुलिस के हवाले कर दो। हरगिज़ नहीं, वर्नीला जल्दी से बोली। इस तरह इम्कान है कि ये अपने दुश्मनों के हाथ चला जाएगा। इसे हम वफाकी हुकूमत के हवाले करेंगे। हेनरी ने उसे हैरत से देखा। मकामी पुलिस भी करप्ट नहीं है, वो भी इसकी हिफाजत कर सकते हैं। हाँ, मगर ऊपर से दबाव आ गया तो वो मजबूर हो जाएंगे। वर्नीला आहिस्ता आहिस्ता खुल रही थी। कैसा दबाव? पुलिस पर कौन दबाव डाल सकता है?
ہینری نے ہاتھ چالاکی سے اس سے ساری بات اگلوا رہا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں ورنیلا کو الو کی پٹی قرار دیا جو محض کپڑوں کے لیے اس مصیبت کو پیچھے لگا لائی تھی۔ مجھے کپڑوں کی خاص ضرورت نہیں تھی، ایک اوور آل اور جوتے کی جوڑی سے بھی کام چل سکتا تھا۔ ورنیلا نے بادل ناخواستہ ہینری کو بتایا کہ کس طرح انتہا پسند سفید فام میرے پیچھے تھے، خاص طور سے کرنل بوگارٹ میرا دشمن بنا تھا۔ البتہ اس نے جان کا ذکر نہیں کیا۔ ہینری یہ سن کر آنکھیں گھمائی اور پہلی بار دوستانہ لہجے میں بولا، دوست تم فکر مت کرو، میں نیلی کے ساتھ ہوں۔ ہم تمہیں وفاقی حکومت کے افسران کے حوالے کریں گے جو بہتر طور پر تمہاری مدد کر سکتے ہیں۔ مقامی پولیس واقعی کرنل بوگارٹ کے سامنے بے بس ہو جائے گی۔ اب تم کسی کے علم میں لائے بغیر اس کے لیے کپڑے اور جوتے لے آؤ، ہم آج ہی وفاقی حکومت سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہینری نے کچھ سوچ کر کہا، اس کے لیے فون کا سہارا لینا درست نہیں ہوگا، میں سوچ رہا ہوں خود شہر جا کر یہ کام کروں۔ یہی میں نے بھی سوچا تھا، ورنیلا نے پرجوش لہجے میں کہا۔ کیا مسٹر خان اس جگہ ٹھہرا ہے؟ ہینری نے ذرا بدلے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ ہاں، اس طرف کوئی نہیں آتا۔ بس اب تم سب کچھ مجھ پہ چھوڑ دو، میں سب سنبھال لوں گا۔ ہینری کے جانے کے بعد میں نے ورنیلا سے پوچھا، کیا تمہیں اپنے کزن پر مکمل اعتماد ہے؟ ہاں، کیوں نہیں، ہم بچپن سے ساتھ رہ رہے ہیں، میں اسے بڑی اچھی طرح جانتی ہوں۔ اس نے قدرے خفگی سے کہا، معاف کرنا، میں تو اسے نہیں جانتا، مجھے لگا جیسے وہ میرے معاملے میں تم سے متفق نہیں ہے۔ تم فکر مت کرو، وہ متفق نہ بھی ہوا تب بھی کوئی کام ایسا نہیں کرے گا جو میری مرضی کے خلاف ہو۔ ظاہر ہے، ورنہ اس کے ساتھ چرچ کون جائے گا؟ اوہ، تو تم نے ہماری باتیں سن لی؟ ہاں، اور خوش قسمتی سے بر وقت مداخلت کی تھی، ورنہ تم بھانڈا پھوڑنے جا رہی تھی۔ کہ ہینری کو اس تہخانے کا علم ہے؟ نہیں، یہ تہخانہ میں نے پچھلے گرما میں خود بنایا تھا، اس کے لیے کاریگر میں خاص طور سے دوسرے شہر سے لائی تھی تاکہ تہخانے کا راز نہ کھلے۔ میں ہینری سے کوئی بات نہیں چھپاتی، مگر اس تہخانے کے بارے میں اسے ابھی تک نہیں بتایا ہے۔ بتانا بھی مت، کم سے کم اس وقت تک جب تک میں یہاں ہوں۔ میں جلدی سے بولا، تم ہینری کی طرف سے اتنے مشکوک کیوں ہو؟ کیونکہ انسانوں کے بدلتے روپ اتنی بار دیکھ چکا ہوں کہ اب کسی پر اعتبار کرنے کو دل نہیں کرتا۔ مجھ پر بھی نہیں، جانے کی اتنی مختصر سی ملاقات کے باوجود میں تم پر پورا اعتماد کرنے لگا ہوں۔ قدرت نے انسان شناسی کی تھوڑی بہت صلاحیت دی مجھے۔ میرا اندازہ کہتا ہے کہ تم جان دینا پسند کرو گی مگر میرے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچاؤ گی۔ خدا کرے میں تمہارے اعتماد پر پوری اتروں۔ اگر تم بحفاظت اپنی کاجل کے پاس پہنچ گئے تو میں سمجھوں گی میری زندگی کا ایک مشن پورا ہو جائے گا۔ میں تمہارا احسان کبھی نہیں بھولوں گا ورنیلا، سوری کہ میں نے تمہاری ہدایت کی خلاف ورزی کی۔ ہاں، اس کا خیال رکھنا کیونکہ فارم میں کام کرنے والے ملازمین آ گئے ہیں۔ ورنیلا نے تہخانے میں جانے والا دروازہ کھولا اور میں نیچے اتر گیا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا اور ورنیلا کا مسکراتا چہرہ ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں نقش کر لیا۔ نیچے آ کر میں بستر پر دراز ہو گیا۔ گزشتہ 4-5 دن کی بے آرامی رنگ ڈالنے لگی اور میں چند منٹ میں بے خبر سو گیا۔ نیچے اے سی کی وجہ سے خوشگوار خنکی تھی، مگر جب میری آنکھ کھلی تو کمرہ تاریک اور پرحبس تھا۔ میں 2 بجے کے قریب سویا تھا اور اب جانے کیا وقت ہو رہا تھا، لیکن مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں 7-8 گھنٹے سوتا رہا ہوں۔ ورنیلا نے کہا تھا کہ یہاں آج تک بجلی نہیں گئی تھی، لیکن آج یہ کام ہو ہی گیا تھا۔ میں بستر سے اٹھ کر ٹٹولتا ہوا سیڑھیوں پر لگے سوئچ بورڈ تک آیا اور گن کر 4تھا بٹن دبایا۔ ہلکی سی گڑگڑاہٹ کی آواز کے ساتھ ہی تہخانہ روشن ہو گیا۔ ایئر کنڈیشنر چلا تو حبس بھی کم ہونے لگا۔ میں نے میز پر رکھی کلاک کی طرف دیکھا، رات کے 2 بج رہے تھے، گویا میں 12 گھنٹے تک سوتا رہا تھا۔ شاید گزشتہ ہفتے کی تھکن نے میرے حواس پر اس طرح قبضہ کیا تھا کہ میں بے خبر سویا تھا۔ میں نے ورنیلا کو دوپہر کا کھانا لانے سے منع کر دیا تھا، مگر اسے رات کا کھانا تو لانا چاہیے تھا۔ کیا وہ درمیان میں آئی تھی اور مجھے سوتا پا کر واپس چلی گئی تھی؟ مگر مجھے لگا کہ اس دوران میں تہخانے کی طرف کوئی فرد نہیں آیا تھا۔ میں نے جنریٹر آن ہونے کے بعد سوئچ بورڈ کا 3را بٹن دبا کر تہخانے کا باہر جانے والا دروازہ کھولا، مگر اوپر سطح صرف فٹ بھر سرک کر رک گئی۔ مجھے تشویش ہوئی، اوپر تاریکی تھی، یعنی تہخانے کی نہیں بلکہ فارم ہاؤس کی بجلی بند ہوئی تھی اور تہخانے کا راستہ پوری طرح نہیں کھل رہا تھا۔ میں نے بٹن کو بار بار پش کیا مگر ہر بار دروازہ بند ہو کر اتنا ہی کھلتا تھا۔ اس 1 فٹ کے خلا سے مشکل سے گزر سکتا تھا میں نے اوپر جا کر ہاتھ سے اس خلا کو بڑا کرنے کی کوشش کی مگر دروازہ یہاں تک جام تھا۔ مجھے مجبوراً اس خلا میں سے توڑ مڑ کر گزرنا پڑا۔ میرا دل گواہی دے رہا تھا کہ اوپر کوئی حادثہ رونما ہوا ہے۔ بمشکل تہخانے سے نکل کر میں نے بیڈ روم کی حالت دیکھی تو اپنے خدشے کی تصدیق ہوتی محسوس ہوئی۔ وہاں ہر طرف ملبہ بکھرا ہوا تھا، شیشے کی دیوار چکنا چور تھی، بستر کا گدا ادھڑا ہوا تھا اور باہر سے آتی چاندنی کی ہلکی روشنی میں گولیوں سے چھلنی در و دیوار صاف نظر آ رہے تھے۔ ونٹر پیلس کی حالت بتاتی تھی کہ اس پر کسی فوج نے حملہ کیا ہے۔ وہاں ایک بھی شے صحیح سلامت نہیں تھی۔ دوسرے بیڈ روم اور کچن کی حالت بھی مختلف نہیں تھی۔
लगता था चारों तरफ से घेर कर उस विंटर हाउस पर गोलियां बरसाई गई थी। दीवारों में सैकड़ों सुराख नजर आ रहे थे। हैरत थी कि ऊपर ऐसी कार्रवाई होती रही और मुझे उसकी खबर भी ना थी। मुझे वर्नीला और अंकल पॉल की खैरियत की फिक्र होने लगी। जिन लोगों ने विंटर हाउस को तबाह किया था उन्होंने फार्म हाउस को छोड़ा होगा। मैं बेख्तियार फार्म हाउस की तरफ भागा। उसके अहाते में दाखिल होते ही सबसे पहले मेरी नज़र टॉम और जेरी की लाशों पर पड़ी। वो रविश पर एक दूसरे के पास पड़े थे। मेरा दिल मुट्ठी में जकड़ने लगा, जैसे अंदर कोई और खौफनाक मंजर भी मेरा मुंतजर होगा। ना चाहते हुए भी मैं अंदर की तरफ बढ़ा। फार्म हाउस का हशर भी मुख्तलिफ नहीं था। गोलियों के सुराख हर मकाम पर थे। मुझे अंदर का नक्शा मालूम नहीं था, इसलिए मैं अंधेरे में ठोकरे खाता चल रहा था। साथ ही दबी जुबान में वर्नीला और अंकल पॉल को पुकार रहा था। अचानक मैं रुक गया। किसी के करहाने की आवाज़ आई थी। आवाज़ से शनाख्त मुश्किल थी कि वो किसी मर्द की थी या औरत की। मैंने आवाज़ की सिमत का तयन किया और ज़मीन टटोलता उस तरफ बढ़ा। अचानक मेरे हाथ किसी से टकराए। नर्म नाजुक सा वजूद, मगर उधड़ा हुआ और खून में लिथड़ा हुआ। वो वर्नीला ही थी। मैंने बेख्तियार उसे हाथों पर उठा लिया और बाहर रोशनी में लाया, और जब मैंने उसे देखा तो लरज़ गया। उसकी हालत मेरी तवक्को से ज़्यादा ख़राब थी। उसका चेहरा तेज़ धार आलात से गोद दिया गया था और दोनों आंखें निकाल दी गई थीं। जिस्म के नाजुक आज़ा काट दिए गए थे। वर्नीला, मैंने उसे नरमी से पुकारा। मुझे अपनी आंखें जलती महसूस हो रही थीं। उस पर यह सब मेरी वजह से गुजरी थी। वर्नीला, मुझसे बात करो। ये सब कैसे हुआ? वो कराही। यूसुफ। वर्नीला, ये सब किसने किया है? कर्नल बोगार्ड आया था। वो सियाफामों के साथ आया था। वर्नीला हिम्मत करके जल्दी जल्दी बताने लगी। वो तुम्हारे बारे में पूछ रहा था। अंकल पॉल को शूट कर दिया और मुझे। वो हाँफती हुई सांस लेने की कोशिश कर रही थी। मैंने उसकी कलाई थामी। उसकी नब्ज डूब रही थी। वर्नीला, मैंने आज तक किसी शख्स को कत्ल करने की कसम नहीं खाई, लेकिन मैं बोगार्ड को जहन्नुम रसीद जरूर करूंगा, चाहे इसके लिए मुझे फांसी के तख्ते पर ही क्यों ना जाना पड़े। यूसुफ, यहाँ से जाओ। कैनीमैन से मिलना। वो जोहानिसबर्ग में है। कैनीमैन मशहूर आदमी है। वो तुम्हारी। वर्नीला अचानक चुप हो गई, क्योंकि जिंदगी की डोर हाथ से छूट गई थी। मेरा दिल दुख से भर गया। उसने बेगर्जी से मेरी मदद की और मुझे बचाने के लिए जान दे दी। मैं उस वक्त समझने से कासिर रहा था कि वो कौन सा जज्बा था जो उसने इतनी खौफनाक अज़ियतें सहकर भी जुबान बंद रखी थी। मैंने जहर भरी सांस लेकर उसे ज़मीन पर लिटा दिया। उसके खून से मेरे हाथ और कपड़े भर गए थे। मैंने एक बार फिर अंदर का रुख किया। खुशकिस्मती से मुझे नशिशगाह के दरवाजे पर ही एक टॉर्च मिल गई। उसे जलाकर मैं अंदर गया। सबसे पहले मैंने वॉशरूम तलाश करके अपने लिबास और हाथ को साफ किया। अंकल पॉल तवील कामत मगर दुबले पतले इंसान थे। उनकी लाश उनके बेडरूम में ही मिल गई। मैंने वहाँ मौजूद अलमारी से कपड़े निकाल कर बदले। कमीज़ बहुत तंग थी, इसलिए मैंने एक टी शर्ट का इंतखाब किया। पतलून अलबत्ता किसी न किसी तरह आ गई थी। अंकल के पर्स से मुझे खासी रकम मिल गई थी। उसकी मदद से मैं जोहानिसबर्ग तक जा सकता था। उनकी शॉटगन भी मिल गई। कारतूस का डब्बा अलमारी से मिला। अलमारी में ही अंकल पॉल की जवानी की जैकेट थी, जो साइज में बड़ी होने की वजह से उनसे पहनी नहीं जाती थी। वो मुझे किसी कदर तंग थी, मगर काम चल सकता था। जैकेट में शॉटगन आसानी से छुपाई जा सकती थी। अंकल और वर्नीला के उस अंदोनाक अंजाम पर मुझे दुख था, मगर मेरा जल्द अज जल्द इस जगह से निकल जाना बेहतर था। फार्म हाउस के किचन की हालत तबाह थी, लेकिन वहाँ से मुझे पीने के पानी की बोतल, बड़े साइज की डबल रोटी और मक्खन का एक डब्बा मिल गया। बोतल और डबल रोटी एक थैले में डालकर मैंने शाने पर लटकाया और फार्म हाउस से बाहर आ गया। नज़दीकी फार्म हाउस 300-400 गज के फासले पर था और नामुमकिन था कि इतनी फायरिंग हुई और उन लोगों को खबर न हुई। इसका मतलब था कि हमलावरों ने बेआवाज़ हथियार इस्तेमाल किए थे। वर्नीला इस बारे में ज़्यादा बताने से पहले ही मर गई थी। उसने जो बताया था कि हमला करने वाले सियाफाम थे और कर्नल बोगार्ड उनके साथ था। कर्नल का सियाफामों से क्या ताल्लुक था, जबकि वो तो सियाफामों से शदीद नफरत करता था और अफ्रीका को एक बार फिर सफ़ेद फामों के ज़ेरे तसल्लुत लाना चाहता था। उसके पास सियाफाम फोर्स कहाँ से आई? अगर कर्नल बोगार्ड फौजी लाता तो वर्नीला सियाफामों का जिक्र न करती। इसका मतलब था कि हमला आवर फौजी नहीं थे। मुमकिन है वो कर्नल की ज़ाती फोर्स हो। मुझे किसी हद तक जोग्राफिया का अंदाज़ा था। मेरा ख्याल था मुल्क के जुनूब मशरक़ी हिस्सों की तरफ जाने वाली सड़क मुझे कस्बे के दाएं तरफ मिलेगी, इसलिए मैंने चांद की रोशनी में सिंध का तयन करके सफ़र शुरू कर दिया। 3 बजे थे और मेरे पास इतना वक्त था कि मैं हाईवे के साथ साथ दूर निकल जाता। कस्बे और उसके अतराफ में मेरी तलाश की जा रही होगी और उस इलाके से निकलने वाली हर गाड़ी को भी लाजमन चेक किया जा रहा होगा। मैंने कोशिश की कि फार्म हाउसेस से दूर रहूं, क्योंकि कुत्ते मेरी मौजूदगी महसूस करते, शोर करते और मैं बिला वजह किसी मुश्किल में पड़ जाता। जंगलों के दरमियान फार्म हाउसेस एक ख़ास तरतीब से बिखरे थे। ऐसा लगता था कि मकामी हुकूमत इस इलाके को आबाद भी करना चाहती थी और यहाँ से फितरी माहौल को भी ख़त्म नहीं करना चाहती थी। इसलिए ख़ास तनासुब से फितरी जंगलात बरकरार रखे गए थे।
ان جنگلوں میں پرندے اور عام قسم کے گوشت خور جانور تھے۔ میں نے ہرن اور گیدڑ دیکھے۔ میرے لیے سب سے آسان کام یہ تھا کہ جنوبی افریقہ میں پاکستانی سفارت خانے یا کونسل خانے میں جا کر مدد طلب کرتا، مگر میری چھٹی حص نے کہا کہ ایسا کرنا میرے لیے درست نہیں ہوگا۔ فی الوقت جان گرے اور اس کے ساتھی خاموشی سے مجھے تلاش کر رہے تھے، مگر اپنے ملک کی سفارتی پناہ میں آنے کی صورت میں مجھے امریکی حکومت کا مجرم بھی ثابت کیا جا سکتا تھا اور میری حوالگی کا مطالبہ کیا جاتا۔ اس وقت دنیا کی جو صورتحال تھی، حکومت امریکی حکومت کا مطالبہ مان کر مجھے ان کے حوالے کرنے پر مجبور ہو جاتی۔ اس لیے میں نے سفارت خانہ جانے کے بجائے ورنیلا کے بتائے شخص یعنی کینی مین سے ملنے کا فیصلہ کیا۔ ممکن ہے وہ میری مدد کر سکتا۔ فارم ہاؤس سے بچ کر چلتے ہوئے راستہ طویل ہوتا جا رہا تھا، مگر یہی محفوظ طریقہ تھا۔ میں کسی اور چکر میں الجھ کر اپنے راستے سے ہٹ جاتا۔ اچانک مجھے اپنے دائیں جانب حرکت کا احساس ہوا۔ میں جلدی سے ایک درخت کی آڑ میں ہو گیا۔ پھر کسی نے سرگوشی میں کہا، یہ جگہ ٹھیک ہے، یہ راستہ ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے۔ اس بار نسوانی آواز آئی، جنگل میں اس وقت جانا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ لڑکے نے کہا۔ اس نے غالباً رومانی پیش قدمی کی۔ لڑکی نے کچھ مزاحمت کی، پھر ہتھیار ڈال دیے۔ وہ لوگ اتنے نزدیک تھے کہ میری ذرا سی حرکت انہیں ہوشیار کر دیتی اور پھر انہیں خاموش کرانا پڑتا۔ یہ کام مشکل ہو جاتا۔ بیک وقت 2 افراد سے نمٹنا آسان نہیں تھا۔ ان میں سے کوئی ایک بھی چیخ مار دیتا تو میں پھنس جاتا۔ یہ دیہاتی علاقہ تھا، ہر آدمی کے پاس اسلحہ اور حفاظت کے لیے کتے تھے۔ وہ میرے پیچھے بڑھ جاتے تو میں ان سب سے مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ پکڑا جاتا تو بات پولیس تک جاتی اور میں دوبارہ جان گرے کے قبضے میں چلا جاتا۔ اس لیے میں نے دل پر جبر کر کے وہیں دب کے رہنے کا فیصلہ کیا، جب تک کہ نوجوان جوڑا اپنے دلی ارمان پورے کر کے نہ چلا جاتا۔ چاندنی میں ان کی صورتیں صاف نظر آ رہی تھیں۔ جب معاملات قابل اعتراض حدود میں داخل ہونے لگے تو میں نے رخ دوسری طرف کر لیا۔ رفتہ رفتہ ان کے جذبات سرد پڑتے چلے گئے اور تقریباً 15 منٹ بعد وہ جامع میں آنے لگے۔ اچانک لڑکے نے نکاسی آب کا مسئلہ بیان کیا، جس پر لڑکی نے کھلکھلا کر اسے درخت کے عقب میں جانے کا مشورہ دیا۔ لڑکا اس کا مشورہ تسلیم کر کے اس درخت کی طرف آیا جس کے عقب میں موجود تھا۔ مجھے سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ لڑکا اچانک ہی میرے سامنے تھا۔ بہرحال اس کی حیرت زیادہ تھی کیونکہ وہ میرے وجود سے اب تک ناواقف تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتا یا آواز نکالتا، میں نے اسے اپنی طرف کھینچ لیا۔ ایک بازو سے اس کی گردن قابو کرتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے اس کی کنپٹی پر مکہ رسید کیا۔ میں نے کچھ زیادہ ہی طاقت لگا دی تھی، اس لیے وہ فوراً بے ہوش ہو گیا۔ اسے زمین پر لٹا کر میں نے درخت کی اوٹ سے لڑکی کی طرف دیکھا۔ وہ جامع میں آ کر بے چینی سے لڑکے کی واپسی کی منتظر تھی۔ وہ درخت سے کوئی 15 فٹ کے فاصلے پر تھی۔ اس کی طرف جانا حماقت ہی ہوتی، اس لیے میں نے بلا وجہ کھانسنا شروع کر دیا اور پھر ناقابل شناخت سی آواز میں اسے اپنے پاس آنے کو کہا۔ کیا ہے؟ آؤ تو۔ میں نے اصرار کیا۔ بادر ناخواستہ وہ میری طرف آئی۔ جیسے ہی اس نے درخت کے پاس قدم رکھا، میں نے جھپٹ کر اسے بھی اپنی گرفت میں لے لیا۔ ایک ہاتھ سے اسے قابو کرتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے اس کا منہ دبا دیا۔ سنو لڑکی، میں ایک مجرم ہوں، 4 قتل کر چکا ہوں، جن میں سے 3 تمہاری طرح کی خوبصورت لڑکیاں تھیں۔ تم یقیناً چوتھی ہونا پسند نہیں کرو گی، میں نے غرا کر کہا۔ لڑکی کے جسم پر لرزہ طاری ہو گیا۔ اس نے جلدی سے سر ہلا کر مجھے بتایا کہ وہ مرنا پسند نہیں کرے گی۔ گڈ، اب مجھے بتاؤ کہ ملک کے شمالی حصے کی طرف کون سی سڑک جائے گی؟ میں منہ سے ہاتھ ہٹا رہا ہوں، چیخ مت مارنا ورنہ وہ تمہاری آخری چیخ ہوگی۔ اس پر طاری لرزہ بڑھ گیا۔ میں نے احتیاط سے اس کے منہ سے ہاتھ ہٹایا۔ اس نے پہلا سوال لڑکے کے بارے میں کیا۔ نیل مر گیا؟ اسے مار دیا تم نے؟ ابھی نہیں مرا، لیکن تم نے میرے سوالوں کا جواب نہیں دیا تو تم دونوں کو ایک ہی رسی سے اس درخت پر لٹکا دوں گا۔ پلیز پلیز مجھے مت مارنا۔ نیل کے بجائے اسے اپنی فکر لگ گئی۔ تو تم جو چاہے کر سکتے ہو، میں کو مزاحمت نہیں کروں گی۔ میں نے خود کو اسے جھانپڑ مارنے سے باز رکھا۔ جوہانسبرگ سے آنے والی سڑک آگے کہاں جاتی ہے؟ تم 22ویں شارع کی بات کر رہے ہو؟ وہ تو ہمارے علاقے سے خاصی دور سے جاتی ہے۔ لڑکی جلدی جلدی بتانے لگی۔ تم نے شمال کی طرف جانا ہے تو 19ویں شارع سے جا سکتے ہو، یہ ہمارے علاقے سے گزرتی ہے، یہاں سے 3 میل دور ہوگی۔ 19ویں شارع کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ بھی جنوب سے آتی ہے، راستے میں 22ویں شارع سے ملتی ہے، لیکن یہ شمال کی طرف سے گھوم کر آتی ہے۔ لڑکی پورا جغرافیہ بیان کر رہی تھی۔ اگر میں 19ویں شارع تک چلا جاتا تو 22ویں شارع تک آسانی سے جا سکتا تھا۔ اس کے بعد جوہانسبرگ تک پہنچنا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میں نے لڑکی کے ہاتھ پر اس کی شرٹ سے باندھے۔ اگرچہ اس جنگل میں اسے اور اس کے ساتھی کو بے یار و مددگار چھوڑ کر جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، مگر مجبوری تھی۔ لڑکی کو آزاد چھوڑ دیتا تو وہ لوگوں کو میرے خلاف اکٹھا کر لاتی۔ میں تمہارا منہ آزاد چھوڑ رہا ہوں، لیکن میرے جانے سے پہلے آواز نکالی اور میں نے سن لی تو واپس آ کر یہ منہ بھی بند کر دوں گا۔ پھر اس وقت تک یہاں پڑی رہو گی جب تک نیل کو ہوش نہیں آ جاتا، اور یہ 2 گھنٹے سے پہلے ہوش میں نہیں آئے گا۔ میں نہیں چیخوں گی۔ 10 منٹ بعد تو مدد کے لیے پکار سکتی ہو،
لیکن بہتر ہے کہ میرے بارے میں کسی کو مت بتانا، ورنہ میں پکڑا گیا تو تم دونوں کی اس رنگین داستان کا احوال اخبار میں چھپے گا۔ نہیں نہیں، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، میرا شوہر مجھے مار ڈالے گا۔ تم شادی شدہ ہو؟ ہاں، وہ بہت ظالم آدمی ہے، مارتا ہے مجھے۔ تو تم اس طرح اس سے بدلہ لے رہی ہو؟ خیر، خوش رہو، امید ہے نیل ہوش میں آ کر تمہیں آزاد کر دے گا۔ پلیز مجھے کھول دو، میں وعدہ کرتی ہوں تمہارے بارے میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، نیل کو بھی نہیں۔ کسی نے ہمیں اس حال میں دیکھ لیا اور میرے شوہر کو پتہ چل گیا تو… یہ بات تمہیں اس جنگل میں آنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھی۔ میں اس کے پاس سے کھڑا ہو گیا۔ ایک بار پھر خبردار کر رہا ہوں، تمہاری آواز میرے کانوں تک آئی تو میں واپس آ کر تمہارا منہ بند کر دوں گا۔